لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا وشفيع المذنبين أبي القاسم محمد الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد فقد قال الله الحكيم في القرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون صلوات بيجبه آج کا دن یعنی 13 رجب المرجب مولا امیر المومنین غالب کل غالب حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی ولادت باسعادت کا دن ہے اور اسی مناسبت سے اس آئے وافی ہدایہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا ہے. پرسوں شب کی مجلس میں بھی اسی آیت کے ذیل میں آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ اللہ نے یہاں پر 3 ولایتوں کا تذکرہ کیا ہے. ایک خود اپنی ولایت, دوسرے رسول اللہ کی ولایت, تیسرے ان کی ولایت کی جو ایمان لائے, نمازوں کو قائم کیا اور حالت رکوع میں زکات دی, یعنی امام کی اطاعت, امام کی ولایت. اب یہاں کے اوپر خود ولایت کے معنی میں اختلاف ہے کہ ولی یہاں پر کس معنی میں ہے. عام مسلمان یہاں پر ولی بمانے سرپرست لیتے ہیں یا ولی بمانے دوست لیتے ہیں, جبکہ یہاں کے اوپر نہ ولی بمانے سرپرست ہے نہ ولی بمانے دوست ہے, یہاں پر ولی بمانے حاکم کے ہے کہ اللہ تمہارا حاکم ہے. انما ولیکم اللہ, بس اللہ تمہارا حاکم ہے اور رسول تمہارے حاکم ہے اور وہ کہ جو ایمان لائے, نمازوں کو قائم کیا اور حالت رکوع میں زکات دی. گفتگو یہ جو تیسرا حصہ آیت کا ہے کہ ایمان لائے, نمازوں کو قائم کیا اور حالت رکوع میں زکات دی, اس سے متعلق ہے. اب وہ کون ہے کہ جنہوں نے جو ایمان لائے, نمازوں کو قائم کیا اور حالت رکوع میں زکات دی؟ اگر یہ تینوں گروہ الگ الگ ہیں تو پھر سب ظاہر سے بات ہے کہ ایک دوسرے کے حاکم ہوں گے. جہاں تک ایمان لانے کی منزل ہے, اگر اس وقت دیکھیے تو اس وقت بھی پورا مدینہ ایمان لا چکا تھا, پورا مکہ ایمان لے آیا تھا, پورا عرب ایمان لا چکا تھا. تو ایمان لانے کے گھر والے, ایمان لانے والے حاکم ہیں تو سب حاکم ہوں گے, ہر مسلمان حاکم ہوگا اور سب ایک دوسرے کے حاکم ہوں گے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں کے اوپر مراد یہ نہیں ہے کہ جو ایمان لانے والے ہیں وہ سب ایک دوسرے کے حاکم ہیں,
اسی طریقے سے نماز قائم کرنے کا مسئلہ ہے. نماز قائم کرنے کی جب بات آتی ہے تو ظاہر سی بات ہے کہ جتنے بھی مسلمان ایمان لائے تھے اور سب کو رسول اللہ نے نماز کی تعلیم دی, سب کسی نہ کسی لحاظ سے نماز کا حکم بھی دے رہے تھے, نماز پڑھ بھی رہے تھے, نماز قائم بھی کر رہے تھے, نماز کا اہتمام بھی کر رہے تھے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ سارے مسلمان یہاں کے اوپر بھی اس آیت میں مراد نہیں ہے, کچھ خاص ہیں کہ جن کی طرف اللہ اشارہ کر رہا ہے. اور جو تیسری شرط اللہ نے رکھی ہے, ایمان لائے, نمازوں کو قائم کیا اور حالت رکوع میں زکات دی, یہ جو پہلے والی دونوں شرطیں ہیں یہ اسی کی ہیں, یہ اسی سے مربوط ہیں, اسی سے جڑی ہوئی ہیں. کس سے؟ کہ جس نے حالت رکوع میں زکات دی ہے اس سے جڑی ہوئی ہیں. اب حالت رکوع میں زکات کس نے دی؟ اب آپ تاریخ میں, آپ کو ایمان لانے والوں میں تو اختلاف ملے گا کہ ہاں یہ پہلے ایمان لائے کہ وہ پہلے ایمان لائے. نماز قائم کرنے والے تو آپ کو تاریخ میں بہت مل جائیں گے, لیکن حالت رکوع میں زکات دینے والی اگر کوئی شخصیت ہے تو وہ ایک ہی ہے, اور اس شخصیت کا نام نامی اور اسم گرامی ہے غالب کل غالب حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام. اور ایمان بھی اسی سے متعلق ہے اور نماز کا قیام بھی اسی سے متعلق ہے. خلاصہ یہ کہ تین ولایتیں ہوئیں, ایک اللہ کی ولایت, دوسرے رسول اللہ کی ولایت, تیسرے امام کی ولایت. یعنی اللہ تمہارے اوپر حاکم ہے اور رسول تمہارے اوپر حاکم ہے اور امام تمہارے اوپر حاکم ہے. غدیر کے میدان میں پیغمبر نے کیا فرمایا تھا؟ اللہ مولا, یا اللہ ہمارا مولا ہے. یہاں کے اوپر بھی مولا یہی والا مولا ہے, ولایت والا. اللہ ہمارا مولا ہے, اللہ مولایا. کیا مطلب؟ یعنی اللہ ہمارا حاکم ہے, اللہ مولایا. اور جس کا اللہ مولایا, اللہ ہمارا حاکم ہے اور میں مومنین کا حاکم ہوں. اور جس کا میں حاکم ہوں, فمن کنت مولا ہو فہذا علی مولا, علی اس کے حاکم ہے. تو یہاں کے اوپر بھی آئے ولایت کی طریقے سے معنی دوست یا سرپرست کے معنی میں نہیں ہے, بلکہ حضور یہ جو اعلان فرما رہے تھے کہ اللہ مولایا و انا مولا المومنین, یہ بھی اسی حاکم کے معنی میں, اللہ میرا مولا, میں مومنین کا مولا, اور جس کا میں مولا اس کے علی مولا. اگر دو مسئلہ اختلاف کہاں تھا, یہ جو خود امیر المومنین کے مقابلے میں آئے ہیں ان کو بھی دوستی کے معنی میں اختلاف نہیں ہے, ان کو بھی دوستی کے معنی میں اختلاف نہیں ہے, سرپرست کے معنی میں اختلاف نہیں ہے. اور لیکن جہاں سے اختلاف ہے وہ کس معنی میں اختلاف ہے؟ حاکم کے معنی میں اختلاف ہے. خود رسول اللہ کے انتقال کے بعد بھی یہ دوست کے طور پر تو ماننے کے لیے تیار ہے علی کو مولا, ایک سرپرست کے طور پہ تو علی کو مولا ماننے کے لیے تیار ہیں, لیکن حاکم کے طور پر علی کو مولا ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. اور مسئلہ کیا تھا؟ کوئی رسول اللہ کو غدیر کے میدان میں یہ نہیں بتانا تھا کہ علی ہمارے دوست ہیں, علی مومنین کے دوست ہیں. سب جانتے تھے کہ علی, ظاہر سی بات ہے کہ رسول اللہ کے بھی دوست ہیں اور مومنین کے بھی سرپرست اور دوست ہیں, اور سب کو دوست رکھتے ہیں علی. تو مسئلہ دوستی کا نہیں تھا, مسئلہ یاری کا نہیں تھا, مسئلہ سرپرستی کا نہیں تھا, مسئلہ حاکمیت کا تھا. اور اسی حاکمیت کو قبول کرنے کے لیے مخالف اور مقابل تیار نہیں تھا, اس لیے کہ ظاہر سی بات ہے کہ جہاں تک سرپرستی کی بات ہے, ہم بات مانے نہ مانے, ہم تو کہہ دیں گے ہاں ہمارے سرپرست ہیں, وہ سرپرستی فرما رہے ہیں. اگر ہم الٹا سیدھا بھی کریں گے تو کس کا نام آئے گا؟ انہی کا نام آئے گا. ارے صاحب, انہی کی سرپرستی بھی تو ہو رہا ہے, انہی کی سرپرستی میں تو کر رہے ہیں. لہذا سرپرست ماننے میں کوئی اختلاف نہیں تھا. دوست, ارے ہم تو بہت چاہتے ہیں, قرآن مجید میں آئے ہیں, خود رسول اللہ کی حدیثیں, بالکل علی کو, علی سے کون دوستی نہیں کرے گا, علی سے کون محبت نہیں کرے گا. اور یہی جملے وقتاً فوقتاً کہے ہیں, خود خطبہ فدق کے موقع کے اوپر جس وقت جناب زینہ نے خطبہ دیا, اس موقع کے اوپر بھی خطبہ تمام ہونے کے بعد حاکم نے یہ جملے کہے. آپ خاندان نبوت ہیں, آپ خاندان رسالت ہیں,
لہذا آپ کی محبت تو ہمارے اوپر فرض ہے اور واجب ہے اور ضروری ہے. آپ کی محبت کے بغیر تو ہم رہی نہیں سکتے. ایک طرف تو یہ دعویٰ ہے محبت اور دوسری طرف یہ انداز گفتگو ہے. تو یہاں کے اوپر معاملہ دوستی کا نہیں تھا, بات سرپرستی کی نہیں تھی, بات حاکمیت کی تھی, جس کو مقابل ماننے کے لیے تیار نہیں تھا. اور رسول اللہ یہی منوانا چاہتے تھے اور یہی بتانا چاہتے تھے کہ دیکھو اللہ ہمارا حاکم ہے اور میں مومنین کا حاکم ہوں, اور جس کا میں حاکم ہوں اس کے علی حاکم ہے. صلوات بھیج دے محمد والے محمد. اب یہ علی کو حاکم ماننے کے لیے تیار کیوں نہیں تھے؟ جانتے تھے کہ علی پیغمبر ختمی مرتبت کی شریعت اور سیرت اور قرآن مجید کی تعلیمات یا اللہ کے حکم سے ہٹ کر کوئی بھی فیصلہ نہیں لیں گے. اب ظاہر سی بات ہے اگر فیصلہ قرآن کے مطابق ہوگا, فیصلہ اللہ کے احکام کے مطابق ہوگا, فیصلہ شریعت کے مطابق ہوگا, فیصلہ سیرت پیغمبر کے مطابق ہوگا, تو پھر یہ منمانی کہاں کر پائیں گے؟ اور ان کو کرنا تھا منمانی. لہذا اسی غرض سے امیر المومنین کو حاکم ماننے سے انکار کر دیا. اچھا جب انکار کیا تو کریں کیا؟ اب اس کے لیے ایک شاخسانہ گڑھا گیا اور ایک پورا افسانہ کے بلکہ اس کو حقیقت میں بدل دیا. اور پیغمبر کے انتقال کے بعد یہ اعلان کر دیا گیا اور یہ کہہ دیا گیا کہ حضور نے کسی کو اپنا جانشین یا خلیفہ کے طور پر پہچنوایا ہی نہیں, بتایا ہی نہیں, اور یہ کام خود امت کے حوالے کر کے گئے ہیں. اب امت کا فرض ہے کہ امت جمع ہو اور لوگوں کو اختلاف سے بچائے. لہذا امت کو اختلاف سے بچانے کے لیے جمع ہوئے ہیں. اور جمع ہونے کے بعد جمع کس لیے ہوئے تھے؟ امت کو اختلاف سے بچانے کے لیے, بلکہ جمع ہو کے ہی قیامت تک کے لیے امت میں اختلاف ڈال دیا. ایک صلوات بھیج دے محمد والے محمد. اور ظاہر سی بات ہے کہ جب حاکم ہوئے ہیں تو ظاہر سی بات ہے کہ جیسے بنانے والے ویسے بننے والے, تو جو حکومت ہوگی وہ تو سب کے اوپر ظاہر تھی. یہی وجہ ہے کہ آپ وہ دور وہ زمانے دیکھ لیجیے, چاہے پہلا دور ہو, چاہے دوسرا دور ہو, چاہے تیسرا دور ہو. اب یہ 25 سالوں کے بعد جب امیر المومنین کا خود اپنا دور آیا ہے تو آپ دیکھیے اب وہی انداز, کیونکہ امیر المومنین نے شرط رکھی تھی. جس وقت لوگ آئے ہیں امیر المومنین کے پاس تو امیر المومنین نے شرط رکھی تھی کہ دیکھو جو بھی ہمارا فیصلہ ہوگا شریعت کے مطابق ہوگا, وہ قرآن اور سنت کے مطابق ہوگا. سب نے قبول کیا. اور یہاں کے اوپر یہ بات بھی قابل توجہ اور قابل غور ہے کہ جتنے بھی امت اسلامی میں حاکم ہیں ان تمام حاکموں میں علی ایک ایسے حاکم ہیں جس کو امت نے بھی چنا اور اللہ نے بھی چنا. ایک صلوات بھیج دے محمد والے محمد. اب ظاہر سی بات ہے کہ جب حکومت ہوئی تو حکومت میں آنے کے بعد امیر المومنین نے جو نظام قائم کیا ہے, دنیا اسی نظام کی دشمن ہے. اسی نظام کو کہا جاتا ہے نظام ولایت. امیر المومنین نے جو نظام پیش کیا تھا, جو حاکمیت امیر المومنین نے قائم کی تھی, دنیا اس کی دشمن ہے. ظاہر سی بات اس میں بے عدالتی اور بے انصافی اور ظلم اور تشدد اور بربریت اور ایک دوسرے کے اوپر بڑائی ہے ہی نہیں ہے. اس میں تو برابری ہے, اس میں تو انصاف ہے, اس میں تو عدالت ہے, اس میں تو محبت ہے. اور دنیا کو تو خود اپنے طور کے اوپر ایک انسان دوسرے انسان کو کھائے لے رہا ہے, ایک حکومت دوسرے حکومت کو کھائے لے رہی ہے, ایک قوت والا ایک طاقت والا دوسرے کمزور انسان کو دبائے دے رہا ہے. یہ سب دنیا کا حال ہے, دنیا کا انداز ہے. اور مولا امیر المومنین کی حکومت, مولا امیر المومنین آج دنیا نعرہ دے رہی ہے لیکن آج تک علی کی حکومت کے بعد کوئی بھی حکومت اسے پورا نہیں کر سکی ہے. روٹی کپڑا مکان,
روٹی کپڑا مکان کا نعرہ دنیا میں ساری حکومتیں نے دیا ہے ساری حکومتوں نے لے آج تک کوئی بھی حکومت اس نعرے کو پورا نہیں کر سکی ہے اس نعرے کو اگر کوئی پورا کیا ہے کسی نے تو علی نے پورا کیا ہے کہ علی کی چار سالہ حکومت میں کوئی ایک ایسا نہیں تھا کہ جس کے پاس کھانے کے لیے روٹی نہ ہو پہننے کے لیے لباس نہ ہو رہنے کے لیے مکان نہ ہو ایک صلوات بھیج دے محمد والے محمد ایک عیسائی مولا امیر المومنین کے دور میں آ گیا ضرورت مند بن کر مولا نے سوال کر لیا اس سے خیریت تو تم کیا کرتے تھے پہلے کہ فلاں عہدے کے اوپر تھا فلاں منصب کے اوپر تھا فلاں جگہ حکومت میں کام کرتا تھا اب عمر زیادہ ہو گئی حکومت نے ہم کو ہٹا دیا مولا امیر المومنین فوراً آپ نے حکم دیا یہ تو بے عدالتی ہے یہ تو بے انصافی ہے امام نے فرمایا کہ بیت المال سے اس کے حقوق معین کیے جائیں کیا مطلب یعنی ہر مہینے اس کو اس کا حق دیا جائے جس کو ہمارے ہاں کہتے ہیں پینشن یہ سب سے پہلے اگر کسی نے دیا ہے تو امیر المومنین نے دیا ہے کہ جب اس کے اندر طاقت تھی قوت تھی اختیار تھا پاور تھا تب تو تم نے اس سے کام لیا اور آج جب بیچارہ مجبور ہو گیا تو اس کے حال پہ چھوڑ دیا لہذا حکومت کا فرض ہے حکومت کی ذمہ داری ہے کہ اگر حکومت نے 60 سال 65 سال اس سے کام لیا ہے تو 60 سال 65 سال کے بعد اب جب وہ بیچارہ کام کرنے کے لائق نہیں رہا تو بیت المال سے اس کے اخراجات پورے کیے جائیں اور امیر المومنین نے حکم دیا اگرچہ مسلمان نہیں ہے نصرانی ہے لیکن امیر المومنین نے بیت المال سے اس کے اخراجات کو پورے کیے ہیں تو یہ انداز حکومت کہاں لوگوں کو پسند تھا اور یہی وجہ تھی کہ 3 بڑی بڑی جنگیں مولا امیر المومنین کے اس دور حکومت پہ تھوپ دی گئیں جنگ جمل و جنگ صفین و جنگ نہروان اور پھر انہی دشمنوں کی سازش کے نتیجے میں 19 رمضان کو مولا امیر المومنین کے فرق مبارک پر ضربت لگی اور اس ضربت کے لگنے کے بعد جو مولا نے جملہ کہا ہے فزت برب الکعبہ تاریخ میں آج تک دنیا سے جاتے جاتے کسی کی زبان کے اوپر یہ جملہ نہیں آیا کہ میں کامیاب جا رہا ہوں فزت برب الکعبہ کعبہ کے رب کی قسم میں کامیاب ہو گیا امیر المومنین کی نظر میں کامیابی دنیا نہیں ہے دولت نہیں ہے حکومت نہیں ہے مال نہیں ہے عہدہ اور منصب نہیں ہے کامیابی اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت میں زندگی کا بسر ہونا ہے امیر المومنین نے دیکھا کہ پوری زندگی اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت میں گزر گئی کامیابی یہی ہے کہ زندگی اس کی اور اس کے رسول کی اطاعت میں بسر ہو جائے امیر المومنین اب جب بات آ گئی ہے تو یہیں کے اوپر بات تمام کر دیں کہتے جنازہ جس وقت اٹھایا گیا ہے اور امام حسن امام حسین اپنے بابا کو دفن کر کے واپس ہوئے واپس ہو رہے تھے تو غار سے کراہنے کی آواز آئی دونوں شہزادے رک گئے ایک بھائی دوسرے بھائی سے کہنے لگا کہ بھیا یہ تو کسی غریب کی آواز ہے کوئی بےکس ہے کہ جو کراہ رہا چلو دیکھتے ہیں کون ہے اب جو آئے تو دیکھا کہ ایک مجبور انسان غار میں پڑا ہوا کراہ رہا اے میرے ہمدم تم کہاں چلے گئے 3 دن ہو گئے مجھے کھانا نہیں ملا 3 دن ہو گئے مجھے پانی نہیں ملا دونوں شہزادے قریب گئے قریب جانے کے بعد حال پوچھا بھائی خیریت تو ہے تیرا حال کیا کہا حال پوچھتے ہو 3 دن سے کھانا نصیب نہیں ہوا 3 دن سے پانی نہیں ملا ایک شخص تھا کہ جو آتا تھا آ کے مجھے بٹھالتا تھا میرے سر پہ ہاتھ پھیرتا تھا مجھے اپنے ہاتھ سے کھانا کھلاتا تھا نہیں معلوم میرا ہمدم کہاں چلا گیا عزاداروں اتنا سننا تھا کہ امام حسن فرماتے ہیں کہ بھائی کبھی اس نے اپنا نام بتایا کا نام تو کبھی نہیں بتایا جب تو اس نے پوچھا کہ تیرا نام کیا ہے کہا نام پوچھ کر کیا کرو گے ایک غریب ہے جو غریب کے پہلو میں بیٹھا ہوا ہے ایک مسافر ہے کہ جو مسافر کے پہلو میں بیٹھا ہوا ہے میرا دل چاہتا ہے کہ امیر المومنین کی خدمت میں عرض کرو یا علی اے بیواؤں اور یتیموں کی خبر گیری کرنے والے اے مجبوروں کے وہ آس اور امید اور سہارے آئیے کربلا کے میدان میں یہ آپ ہی کی اولاد ہے چھوٹے چھوٹے بچے ہاتھوں میں خالی کوزے لیے ہوئے الطش الطش کی صدائیں بلند کر رہے ہیں عزاداروں عاشور کا دن آیا
عزاداروں ان بچوں کے صدای علتش سن کر ہی امام نے آواز دی تھی بھیا عباس اگر جانا چاہتے ہو تو جاؤ لیکن ذرا بچوں کے لیے پانی کی سبیل کرتے جاؤ عزاداروں عباس فرات پر پہنچے مشکیزے دوبارہ واپس ہوئے آگے بڑھے ہوئی تھے کہ دائنا شانہ قلم ہوا اور آگے بڑھے تھے کہ بائنا شانہ قلم ہوا ابھی آگے بڑھے ہوئی تھے کہ وہ سینہ جس کے اوپر مشکیزہ جس کے اوپر آپ نے سینے کو رکھا ہوا تھا ایک تیر آیا اور تیر مشک سکینہ پر لگا پانی کا بہنا تھا کہ عباس کی آنکھ ٹوٹ گئی گورے کو فرات کی طرف موڑا اسی درمیان عزاداروں گرگا کے سر عباس پر پڑا غازی گورے پر سنبھل نہ سکا زمین کربلا پر آیا آواز دیا پا غلام نے اپنے کو قربان کر دیا امام نے کمر کو پکڑ لیا الان انکسرا ظہری اے بھیا عباس تیرے مرنے سے حسین کی کمر ٹوٹ گئی راہ چاروں تدبیر مسدود ہو گئی الا لعنۃ اللہ علی القوم الظالمین سیعلم الذین ظلموا ایام قلب ینقلبون بحق الزہرا وابیہا وبعلہا وبنیہا بارہ الہ شب جمعہ ہے شب مغفرت شب رحمت شب دعا ہم سب تیرے گنہگار اور خطاکار بندے ہیں معبود ہم سب کو معاف فرما ہماری توفیقات میں اضافہ فرما پرچم اسلام کو سر بلند فرما پرچم کفر و نفاق کو سرنگوں فرما دشمنان اسلام اور دشمنان تشیع کو ذلیل خوار اور نیست و نابود فرما جو مومنین مریض ہیں ان کو شفا عطا فرما جو دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں ان کی مغفرت فرما خاص کر جس مرحوم کے ایصال ثواب کے لیے مجلس اعضا منعقد ہوئی ہے اسے جوار معصومین علیہ السلام میں جگہ عطا فرما ہم سب کی آخرت بخیر فرما آخرت میں مولا امام حسین کی شفاعت نصیب فرما مولا امام زمانہ علیہ السلام کے ظہور میں تعجیل فرما ہم سب کو امام کے غلاموں اور ان کے ناصروں میں شمار فرما ہم سب کی تمام دینی اور دنیاوی حاجتوں کو پورا فرما وتقبل منا انک انت السمیع العلیم